وزیر اعظم جباس شریف سے آغا خان کے صاحبزادے شہزادہ رحیم آغا خان کی ٹیلی فون پر گفتگو. اسماعیلی امامت کی جانب سے سیاستدان کے لیے 10 ملین ڈالرز کی امداد کا اعلان. وزیر اعظم نے پاکستان میں صحت، تعلیم اور دیہی ترقی کے لیے آغا خان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک کی مدد کو سراہا. وزیر اعظم شہباز شریف کی بالخصوص یورپی یونین میں پاکستان میں سیلاب سے ہوئی صورتحال سے آگاہی دینے کی درخواست. وزیر اعظم نے کہا کہ انٹرنیشنل ڈونر ایجنسیز کے ذریعے سیلاب زدگان کی ریلیف اور بحالی میں مالی مدد دی جائے. شہزادہ رحیم آغا خان نے کہا کہ آغا خان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک کے تمام اداروں کو امداد بحالی کے کاموں میں حصہ لینے کی ہدایت کر دی گئی ہے.